تکلیف کر رہی ہے؟ یہاں پہ ٹورنامنٹ فٹ بال ٹورنامنٹ کو آرگنائز کرنا میرے خیال سے اٹس اے ویری گڈ ایفرٹ فرام دا آرگنائزنگ باڈی. فٹ بال واز ایٹ اے ڈائنگ اسٹیج and I think hats off to the organizers who organized such a tournament over here. But football is not an unpopular game, but in this part of the world, in Shotgund, particularly in the Maur area, we have only two teams. One from this Shotgund and the second was from the Hanga, جو فٹبال کھیلتے تھے. کوئی پریولنٹ نہیں تھا فٹبال یہاں پہ, لیکن انہوں نے جو فٹبال کو آج ریجنریٹ کیا, زندہ کیا یہاں پہ, میرے خیال سے بڑا اچھا ایفرٹ ہے. اور اس فٹبال کے لیے جو گراؤنڈ چاہیے, جو ابھی ہم جو لوکلز ہیں یہاں پہ, جو ہماری بات ہو گئی ان سے, انہوں نے کہا کہ یہاں پہ یہ جو گراؤنڈ تھا, کیونکہ مجھے بھی یاد ہے, آئی تھنک 5-6 years before we had a tournament here, volleyball tournament. At that time the shape of the ground was not as it is right now, but ابھی جو انہوں نے کہا کہ SHO صاحب جو یہاں کے جاوید صاحب, انہوں نے بھی ایک رول پلے کیا یہاں پہ, اور جو لوکلز ہیں انہوں نے بھی ایک رول کیا. لیکن اب چاہیے, کیونکہ یوتھ سرسن اسپورٹس یا اسپورٹس جو آپ کا جو اسپورٹس اتھارٹیز ہے, اس گراؤنڈ کو, کیونکہ ماور میں کوئی بڑا گراؤنڈ تو نہیں ہے اس ایریا میں, لوور ماور میں اچھا گراؤنڈ ہونا چاہیے, جو کہ فٹ بال کے لیے میرے خیال سے ایک مناسب گراؤنڈ نہیں ہے. پھر بھی جو انہوں نے ٹورنامنٹ کیا یہاں پہ, ایک اچھا ایفرٹ ہے. ان فیوچر میں اور کوئی اقدامات اٹھانے جا رہے ہیں آپ؟ ڈیفینیٹلی آئی کیم ہیئر وتھ دس مشن دیٹ کہ ہمارا جو یوتھ سرسن اسپورٹس کے ساتھ جو رابطہ ہے اس وقت, گورنمنٹ آف انڈیا نے میرے خیال سے 200 crore روپیز جو انہوں نے اسپورٹس کے لیے, اسپورٹس انفراسٹرکچر کے لیے انہیں جو الاٹ کیے ہیں, آج ان کے پاس ایک اپارچونیٹی ہے یہ کہ ہم بھی اس میں ایک رول پلے کریں گے. جو آرگنائزرز ہیں جیسے خورشید احمد ہیں, ان سے میری بات ہوگی, میں نے کہا کہ آپ نے ایک DPR بنانا ہے, اور آپ کو جو ہے نا یوتھ سرسن اسپورٹ جو ڈائریکٹر سلیم الرحمان صاحب, جو ان کے جو کمشنر سیکریٹری ہیں سرمد حفیظ صاحب, ان سے ملیے آپ ایک ریپرزنٹیشن لے جائیے وہاں پر. میرے خیال سے ہو سکتا ہے, کیوں نہیں, آج ان کے پاس پیسہ ہے, ہم اس اپارچونیٹی کو اویل کر سکتے ہیں. اینڈ ایز اے چیئرمین آف دا بانگ ساکر آرگنائزیشن, وی ہیڈ اے, I think you were the bear witness of that tournament. We had that tournament in the night, and that was an historical tournament, جس سے میرے خیال سے فٹ بال کو ایک جہت ملی ہے. آج جو اس وقت ویلی میں ہر جگہ پہ نا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈے اینڈ نائٹ یا نائٹ ٹورنامنٹس ہوئے ہیں. میرے خیال سے ہم نے ایک سنگ میل رکھی ہے وہاں پہ, ایک بینچ مارک تھا فٹ بال کے لیے. اور آنے والے ان شاء اللہ 2020 ہم ایک ایسا کریں, کیونکہ اس کو نا اس کھیل کو تھوڑا گلیمرائز کرنا ہے. اس سے زیادہ یہ جو لوگوں کا جو رجحان ہے وہ اس کی طرف بڑھتا ہے. پھر ایگزیکٹلی, کیونکہ پینڈمک کی وجہ سے ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا, اور وہاں پہ ایک 2-3 ٹورنامنٹس ان ٹینڈم چل رہے تھے, تو وہ اتنا ٹائم نہیں ملا ہمیں کہ ہم ایک نائٹ جو میچ. لیکن اس کا جو فائنل ہے 2020 میں انشاء اللہ تعالیٰ, جیسے جون کا مہینہ شروع ہوگا تو ایک سپیکٹیکولر فائنل ہوگا میرے خیال سے. دیٹ ول بی ہسٹوریکل ٹورنامنٹ فائنل. اوبویسلی میں بتاؤں آپ کو, مجھے یاد ہے کہ جب ہم وحید الرحمان پرا صاحب تھے, ہمارے سیکریٹری تھے ان دنوں, وہ ہم ان سے گئے, ہم نے کہا کہ ایک ایسٹرو ٹرف ہمیں بھی ملنا چاہیے کپواڑہ.